ब्रेकिंग न्यूज आपको देंगे। लाहौर वाल्टन रोड पर धमाके की आवाज सुनाई दी गई है। लोग घरों से बाहर निकल आए हैं। इस पर मजीद क्या डिटेल्स हैं जानेंगे अहमद फराज से। अहमद, बताइएगा क्या डिटेल्स हैं? देखिए, ये वाल्टन रोड का इलाका है और यहाँ पर पुराना एयरपोर्ट भी था और गोपाल नगर नसीराबाद है ये, और यहाँ पर कुछ धमाकों की आवाजें आई हैं। लोगों को कहना है कि 2 से 3 धमाकों की आवाजें आई हैं। कुछ आवाजों आने के बाद लोग जो थे वो अपने घरों से बाहर निकल आए और कुछ क्लिप भी हमारे पास आए हैं, वो हम चला रहे हैं। ये आप देख सकते हैं, गाड़ियाँ खड़ी हैं, लोग घरों से बाहर निकल आए हैं और रेस्क्यू की फायर फाइटिंग और व्हीकल्स भी इस वक्त मौके पर पहुंच गए हैं। लोगों का ये कहना है कि जैसे बार 3 धमाकों की आवाज आई। हमारी मुकामी पुलिस से भी बात हुई है, मुकामी पुलिस भी जा रही है। मुकामी पुलिस का ये कहना है कि यहाँ पर 1-2 दफा थे, लेकिन वहाँ अंदर जाने नहीं दिया जा रहा। लेकिन वहाँ पर अभी तक हलाकत की कोई इतला नहीं है, ना ही कोई जख्मी की इतला है, लेकिन आवाजें जरूर आई हैं। कुछ महल्लेदार वहाँ पर लोग जो है वो घर से बाहर निकले और बड़ी जोरदार 3 आवाजें आई हैं और कहा यह जा रहा है कि 2 से 3 धमाकों की आवाजें आई हैं। ये किस नौयत के धमाके थे, यहाँ पर क्या हुआ है, ये अभी तक जो है वो कानून नाफिज करने वाले इदारे जो है वहाँ पर पहुंच रहे हैं। उनका ये कहना है कि आवाजें जरूर आई हैं और उसको चेक किया जा रहा है किस किस्म की आवाजें हैं। ये भी आप देख भी रहे हैं, लोग पूरी तौर पर अपने घर से बाहर निकल आए हैं। जी अहमद फराज, एक फुटेज में देखा भी जा सकता है कि काले धुएं के बादल हैं। इस मुतालिक लोगों का क्या कहना है? क्या धमाके के बाद कोई आग के शोले भी देखे गए हैं? देखिए, सरकारी दफातर है, आप देख सकते हैं कि जिस तरह ये खारदार तारें लगी हुई हैं, अंदर किसी को जाने नहीं दिया जा रहा। पुलिस भी वहाँ पे पहुंची है, मुकामी पुलिस भी बात हुई है। उनका ये कहना है कि आगे किसी को जाने नहीं दिया जा रहा, क्योंकि यहाँ पे मुख्तलिफ दफातर हैं। यहाँ पे पुराना एयरपोर्ट था, कुछ दफातर भी यहाँ पे हैं। किस किस्म का धमाका है और क्या हुआ है, लेकिन लोगों ने आवाजें जरूर सुनी हैं, क्योंकि ये कुछ क्लिप्स भी हम तक पहुंचे हैं जो हम नाज़रीन के साथ शेयर कर रहे हैं, लेकिन अभी तक किसी को आगे जाने नहीं दिया। बहुत शुक्रिया अहमद फराज, आपने अपडेट किया। भारत ने जारियत करके जो फाश गलती की, उसका खमियाजा अब उसे जरूर भुगतना होगा। शायद वो समझ बैठे थे कि हम पीछे हट जाएंगे, लेकिन वो ये बात भूल गए कि ये अल्लाह ताला के फजलो करम से बहादुरों की कौम है जो अपने अज़्म में फुलादी है, जिसके सपूतों ने खुद को मैदान जंग से निखारा है, जो अपने वतन की इज्जत और हिफाजत के लिए खून के आखिरी कतरे तक लड़ने के लिए तैयार है। भारत ने जो फाश गलती की, उसका खमियाजा भारत को जरूर भुगतना होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का 2 टोक पैगाम। कौम से खिताब में कहा कि भारतीय जारहियत पर हमारे शाहीनों ने फजाओं में तूफान बर्पा कर दिया। जो तैयारे भारत का गुरूर थे वो अब राख और निशाने इबरत बन चुके। हमारे शाहीनों ने ऐसी ज़रब लगाई जिसका जख्म वक्त का मरहम भी नहीं भर सकेगा। कौमी असेंबली में खिताब में वज़ीर आज़म ने कहा कि भारत को अपने रफाल तैयारों पर बहुत नाज था। पाक फजाइये के औकाब झपटे और फौरी तौर पर 3 रफाल तैयारों समेत 5 भारतीय तैयारों को मार गिराया। पाकिस्तान ने एहतियात से काम लिया, वरना भारत के 5 के बजाय 10 तैयारे गिरते। पाकिस्तान और भारत के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर्स के दरमियान राबता। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की तुर्क मीडिया को इंटरव्यू में तस्दीक। भारतीय जारहियत को नाकाबिल मुआफ़िक करार दे दिया। कहा, भारत ने पाकिस्तान के खिलाफ जंगी इक़दाम किया है, इसलिए पाकिस्तान मुनासिब जवाब देने का हक रखता है। पाकिस्तान की फौज बराबर दुश्मन को जवाब दे रही है। मुतअद्दिद पोस्टों को तबाह भी किया जा चुका है। पाकिस्तान की गयूर अवाम को पाकिस्तान की फौज ये बावर कराना चाहती है कि मासूम शहरियों के नाहक खून के आखिरी कतरे तक का मुकम्मल हिसाब लिया जाएगा इंशाअल्लाह। DGISPR का कहना है कि भारत के बुज़दिलाना हमले में अब तक 31 शहरी शहीद, 57 जख्मी हो चुके हैं। भारत से मासूम शहरियों के खून के हर कतरे का हिसाब लेंगे। मासूम शहरियों और बच्चों को निशाना बनाना दहशत गर्दी नहीं तो और क्या है। मसाजिद पर भारतीय जारहियत में कुरान पाक शहीद किए गए। भारत ने नीलम जहलम हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट पर भी शेलिंग की। पाकिस्तान ने भारतीय जारहियत पर सिर्फ दिफा में कार्रवाई की। बुज़दिल दुश्मन की तरह शहरियों को निशाना
निशाना नहीं बनाया। दुश्मन के 3 रफाल समेत 5 जंगी जहाजों को तबाह किया। भारतीय फौज का ब्रिगेड हेडक्वार्टर भी तबाह कर दिया। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा, पाकिस्तान की जवाबी कार्रवाई के बाद भारतीय फौज ने कई जगहों पर सफेद परचम लहरा दिया। पाक फौज का कोई जानी नुकसान हुआ, ना पाक फजाइया का कोई जहाज गिरा। भारत का मकरूह चेहरा दुनिया के सामने बेनकाब हो चुका। अमरीकी सदर ट्रंप ने पाकिस्तान और भारत के दरमियान अमन के क़याम में मदद की पेशकश कर दी। कहा, वो पाकिस्तान और भारत दोनों को अच्छी तरह जानते हैं, दोनों से उनकी बनती है और वो चाहते हैं कि दोनों मुल्कों में मामलात संभल जाएं। उन्होंने मजीद कहा कि पाकिस्तान और भारत ने एक दूसरे को जवाब दे दिया तो अब वो रुक सकते हैं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि भारत ने कल दिन में भी कुछ शहरों को निशाना बनाने की कोशिश की। हमें भारत का हिसाब चुकाना पड़ेगा। प्रोग्राम आज शाहजेब खानजादा के साथ में गुफ्तगू करते हुए कहा कि भारत में शहरियों को निशाना नहीं बनाएंगे। अमरीकी मीडिया को इंटरव्यू में ख्वाजा आसिफ ने कहा कि पाक भारत कशीदगी कम करने के लिए अमरीका की जानिब से मजीद इक़दामात का खैर मक़दम किया जाएगा। पाकिस्तान के जामिंग आलात और इलेक्ट्रॉनिक हरबी सामान की मदद से भारत के कई मिसाइल रोके। कई भारतीय तैयारों का हंगामी लैंडिंग करना पड़ी। गिराए गए तैयारों की वीडियोस भारतीय सोशल मीडिया पर भी मौजूद हैं। हमने तैयारों से मिसाइल फायर किए। JF-17 और J-10C इस्तेमाल हुए। रफाल तैयारे बनाने वाले मुल्क फ्रांस ने पाक फजाइया की जानिब से एक भारतीय रफाल तैयारा मार गिराने की तस्दीक कर दी। अमरीकी टीवी के मुताबिक ये बात आला फ्रांसीसी इंटेलिजेंस एहलकार ने बताई। तारीख मई का पहला मौका है कि फ्रांसीसी साख्ता जदीद जंगी तैयारे को किसी लड़ाई में मार गिराया गया हो। भारतीय ओहदेदारों ने 3 तैयारों के गिरकर तबाह होने की तस्दीक कर दी। अमरीकी मीडिया को इंटरव्यू में भारतीय सिक्योरिटी ऑफिशियल ने नाम जाहिर न करने की शर्त पर बताया कि 3 तैयारे गिरकर तबाह हुए, लेकिन इनकी वजूहात अभी वाज़ेह नहीं। मारूफ अमरीकी जरीदे के मुताबिक शाहिदीन ने बताया है कि एक तैयारा भारतीय पंजाब में और एक मकबूजा कश्मीर में गिरकर तबाह हुआ। मकबूजा कश्मीर में तबाहशुदा तैयारे के फ्यूल टैंक पर तज्जिए में सामने आया कि रफाल या मिराज तैयारा था, लेकिन तैयारे के तबाहशुदा फ्यूल टैंक से ये मालूम नहीं हो सका कि ये टैंक किसी ऐसे तैयारे का था जो दुश्मन की फायरिंग से निशाना बना हो। अफवाज को मुल्क की खुद मुख्तारी की खिलाफ वर्जी और मासूम शहरियों पर भारतीय हमले का जवाब देने का मुकम्मल इख्तियार दे दिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत कौमी सलामती कमेटी के इजलास के बाद जारी एलामी में कहा गया है कि मासूम अवाम पर हमला नाकाबिल बर्दाश्त है। पाकिस्तान की खुद मुख्तारी पर कोई समझौता नहीं होगा। पाकिस्तान को अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के मुताबिक दिफा का हक हासिल है। अपनी पसंद के वक्त, जगह और तरीके से मासूम शहरियों की शहादत का बदला लेने का हक महफूज रखते हैं। पाकिस्तान अमन का हामी है, लेकिन भारत ने गैर दानिशमंदाना तर्ज अमल से खित्ते में जंग की आग भड़काई है। शहरियों पर हमला इंसानियत और आलमी कवानीन की खिलाफ वर्जी है। नीलम जहलम हाइड्रो प्रोजेक्ट को निशाना बनाना आलमी कन्वेंशन की खिलाफ वर्जी है। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का एयर हेडक्वार्टर्स का दौरा। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ ने चीफ ऑफ एयर स्टाफ और एयर फोर्स के शाहीनों को भारतीय एयर फोर्स की जानिब से की जाने वाली जारहियत के मज़मूम मंसूबे को फौरन नाकाम बनाने पर खिराज तहसीन पेश किया। पाक फजाइया को एक बार फिर दुश्मन के मुतादिद जहाज मार गिराने और अपना लोहा मनवाने पर बेहद सराहा। आर्मी चीफ ने इस मौके पर तीनों सर्विसेज के माबैन बेहतरीन ताउन को भी सराहा। मुलाकात के दौरान इस अज़्म को दोहराया कि किसी को भी पाकिस्तान की जोग्राफियाई सालमियत की खिलाफ वर्जी नहीं करने देंगे। जो भी इसकी कोशिश करेगा इसकी कीमत अदा करेगा। आजाद कश्मीर के इलाके दावरंदी में भारतीय जारहियत में शहीद होने वाले लेफ्टिनेंट कर्नल ज़हीर अब्बास तूरी के 7 साला साहिबजादे इर्तिज़ा अब्बास तूरी की नमाज जनाजा में सदर आसिफ अली ज़रदारी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर, नेवल चीफ एडमिरल नवीद अशरफ की शिरकत। सदर और वज़ीर आज़म की भारत की बिला इश्तियाल जारहियत की मज़म्मत। कहा, भारत का बच्चों, ख़वातीन, बुजुर्गों, मासूम शहरियों को टारगेट करना गैर जिम्मेदाराना और बुज़दिलाना अमल है। भारत की बिला इश्तियाल जारहियत गैर इंसानी तर्ज़ अमल की
بدترین مثال ہے۔ ایسے غیر ذمہ دارانہ اقدامات بھارتی حکومت کو جارحانہ اور تکبر پر مبنی سوچ کی عکاسی کرتے ہیں۔ بہادر مسلح افواج بھارت کی جارحیت کا منہ توڑ جواب دے رہی ہے۔ ترجمان IMF نے کہا ہے کہ توسیعی فنڈ سہولت کے ذریعے پاکستان کے معاشی پروگرام کی حمایت کرتے ہیں۔ پاکستان کی فنڈنگ جائزے پر ایگزیکٹو بورڈ کا اجلاس 9 مئی کو طے ہوا ہے۔ بھارت اور پاکستان کے درمیان پرامن حل کشیدگی میں کمی کی امید ہے۔ ترک صدر رجب طیب اردوان کا وزیر اعظم شہباز شریف سے رابطہ، بھارتی حملے میں شہید پاکستانیوں کی تعزیت اور مغفرت کی دعا کی۔ کہا ترکیہ ہر سطح پر پاکستان کی حمایت جاری رکھے گا۔ اعلامیے کے مطابق دونوں رہنماؤں نے پاک بھارت کشیدگی اور دیگر اہم امور پر تبادلہ خیال کیا۔ صدر اردوان نے کہا کہ ترکیہ خطے میں کشیدگی کم کرنے کے لیے ہر ممکن سفارتی کردار ادا کرنے کے لیے تیار ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے بھارتی جارحیت کے بعد ترکیہ کی پاکستان کے ساتھ یکجہتی کو سراہا۔ پاکستان کی خود مختاری پر حملے نے جنوبی ایشیا کا امن خطرے میں ڈال دیا۔ بھارت کا یہ بزدلانہ حملہ ناقابل قبول ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نئی دلی پہنچ گئے۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی بھارتی ہم منصب جے شنکر سے ملاقات کریں گے۔ ایرانی وزیر خارجہ نے رواں ہفتے پاکستان کا دورہ کیا تھا۔ ایران نے پاکستان اور بھارت کے درمیان ثالثی کی پیشکش بھی کی تھی۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا سیکریٹری جنرل OIC سے رابطہ، بھارت کی حالیہ جارحیت سے آگاہ کیا۔ کہا بھارت کی کارروائیاں اعلان جنگ کے مترادف ہیں۔ اسحاق ڈار نے سیکریٹری جنرل OIC کو اسلاموفوبیا کے بڑھتے رجحان پر تشویش سے آگاہ کیا۔ کہا بھارت اور مقبوضہ کشمیر میں مسلمانوں کے خلاف تشدد اور نفرت انگیز حملے بڑھ رہے ہیں۔ OIC سیکریٹری جنرل نے معصوم شہریوں کی شہادت پر تعزیت کا اظہار کیا۔ کہا پاکستان سے یکجہتی اور کشمیری عوام کی حمایت کا اعادہ کرتے ہیں۔ جموں کشمیر تنازع کا منصفانہ حل ناگزیر ہے۔ بھارتی جارحیت کے جواب میں پاکستان نے بھرپور دفاعی کارروائی کی۔ امریکہ میں پاکستان کے سفیر رضوان سعید شیخ کا امریکی میڈیا کو انٹرویو۔ کہا اقوام متحدہ کے چارٹر کے آرٹیکل 51 کے تحت پاکستان جواب دینے کا حق محفوظ رکھتا ہے۔ ہم امن پسند قوم ہیں لیکن ہم وقار کے ساتھ امن چاہتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ صدر ٹرمپ دیرینہ تنازع کشمیر حل کرائیں۔ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ بھارت نے پاکستان کی خود مختاری کے خلاف اشتعال انگیز اقدامات کیے ہیں۔ ترک میڈیا کو انٹرویو میں کہا کہ یہ دو طرفہ نہیں عالمی مسئلہ ہے۔ عالمی برادری کو دو جوہری طاقتوں کے درمیان تنازع کے حل کے لیے مداخلت کرنا ہوگی۔ بھارت کو اس کے اقدامات کے لیے جواب دہ ٹھہرایا جانا چاہیے تاکہ بھارت ہوش کے ناخن لے۔ غیر جانبدار تحقیقات سے ہم ایسا میکانزم بنانا چاہتے ہیں جو مستقبل میں ایسے دہشت گرد حملوں کو روک سکے۔ عرب میڈیا کو انٹرویو میں کہا کہ عالمی قوانین کے تحت پاکستان کو بھارتی جارحیت کا جواب دینے کا پورا حق حاصل ہے۔ بھارت پاکستانی شہریوں کے قتل عام کو چھپانے کے لیے دہشت گرد کیمپوں کا جھوٹ بول رہا ہے۔ سوال کیا کہ اگر پاکستان میں دہشت گرد کیمپ ہیں تو بھارت نے بین الاقوامی تحقیقات کے پاکستانی مطالبے کو رد کیوں کیا؟ بھارت نے شہری آبادی، شہری تنصیبات اور ڈیموں کو نشانہ بنایا۔ برطانیہ کے وزیر اعظم کیئر سٹارمر کا کشیدگی میں کمی کے لیے بھارت اور پاکستان کو بات چیت کا مشورہ۔ یورپی یونین کا بھارت پاکستان سے کشیدگی میں فوری کمی کے اقدامات کا مطالبہ۔ یورپی یونین خارجہ پالیسی سربراہ نے کہا کہ یورپی یونین کشیدگی میں کمی اور ثالثی کی کوششیں کر رہی ہے۔ جرمنی کی چانسلر فریڈریش مرز کا پاکستان بھارت کے درمیان کشیدگی پر شدید تشویش کا اظہار۔ فرانس کا پاکستان اور بھارت سے تحمل کا مظاہرہ کرنے کا مطالبہ۔ روسی وزارت خارجہ کا کشیدگی کو پرامن اور سفارتی طریقوں سے حل کرنے کی امید کا اظہار۔ افغان وزارت خارجہ نے کہا کہ پاکستان اور بھارت تنازعات بات چیت اور سفارت کاری سے حل کریں۔ برطانیہ کے وزیر خارجہ ڈیوڈ لیمی کا پاک بھارت کشیدگی پر اظہار تشویش، دونوں ملکوں سے تحمل کا مظاہرہ کرنے اور براہ راست بات چیت شروع کر کے سفارتی حل نکالنے پر زور۔ برٹش پاکستانی اراکین پارلیمنٹ ناز شاہ، طاہر علی، ایوب خان، یاسمین قریشی اور عمران حسین کا بھی خطاب۔ کئی اراکین نے زور دیا کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان کشیدگی مستقل ختم کرانے کے لیے برطانوی حکومت مسئلہ کشمیر حل کرائے۔
بھارتی جارحیت میں شہید افراد کی نماز جنازہ کے بعد تدفین۔ بہاولپور میں 13 افراد کی نماز جنازہ میں شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ مظفر آباد میں شہید ہونے والے 80 سالہ محمد یعقوب اور نکیال میں بھارتی فوج کی گولہ باری سے شہید بہن بھائی کی بھی تدفین۔ نماز جنازہ کے بعد شہریوں کی بھارت کے خلاف کالج گراؤنڈ سے پڑاوا چوک تک ریلی۔ کوٹلی میں میزائل حملے میں مسجد عباس سے ملحقہ گھر تباہ ہوا تو یونیورسٹی آف کوٹلی کی BS کی طالبہ مصباح کوثر اور اس کا کم عمر بھائی عمر موسوی شہید ہو گئے۔ علاقے کی فضا سوگوار۔ آزاد جموں و کشمیر تعلیمی بورڈ میرپور نے انٹر کے 7 سے 10 مئی تک کے امتحانات ملتوی کر دیے۔ نیا شیڈیول 9 مئی کو جاری کیا جائے گا۔ لاہور میں انٹر بورڈ امتحانات اور پریکٹیکلات سے شیڈیول کے مطابق ہوں گے۔ 7 مئی کو ملتوی ہونے والے پرچے اور میٹرک کے پریکٹیکلز کے شیڈیول کا اعلان بعد میں کیا جائے گا۔ وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ نے کہا ہے کہ بھارت کی جانب سے پاکستانی سرزمین پر جارحیت کی گئی۔ بھارتی حملوں میں بے گناہ اور معصوم شہری شہید ہوئے۔ عرب ٹی وی کو انٹرویو میں کہا کہ بھارتی بربریت سے بچے اور خواتین بھی محفوظ نہ رہیں۔ پاک فوج ملک کی سالمیت کے دفاع کے لیے ہم وقت تیار ہے۔ ہم اپنے پاک آرمی کے ساتھ ہیں اور انشاءاللہ پورا پاکستان اس کو جواب دے گا، اس کو پتہ چلے گا۔ مودی کا علاج ہی جنگ ہے، یہ جنگ چاہتے ہیں، جنگ سے ہی کام ہونا چاہیے۔ جو یہ رفائل طیارے پہ بولتے تھے بار بار ہمارے پاس اتنے تیار ہیں، سارے مٹی میں ملا دیے۔ انڈیا کے لوگوں نے ہمارے جیسے بچوں کو قتل کیا، اب پاک فوج ان سے بدلہ لے گا۔ بھارتی غرور خاک میں ملانے پر پاکستانی عوام کا مسلح افواج کو خراج تحسین۔ کہا بھارت نے جارحیت کی تو آئندہ بھی منہ توڑ جواب ملے گا۔ بھارتی حملے میں شہید بچوں کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے پشاور کے بچے بھی میدان میں۔ قلعہ بالا حصار کے سامنے شمعیں روشن کی، مختلف شہروں میں ریلیاں۔ اسلام آباد میں پاکستان سویٹ ہوم کے بچوں کا ڈی چوک پر مظاہرہ۔ فیصل آباد میں جماعت اسلامی کے تحت پاکستان زندہ باد ریلی۔ سدنوتی ہٹیاں بالا 8 مقام پر بھی پاک فوج سے اظہار یکجہتی۔ 4 سردار نواز شاہ میں پاک فوج کی حمایت میں مظاہرے۔ بھارتی طیارے گرانے کے بعد وہاں کا بارڈر پر رینجرز کی پریڈ اور قومی پرچم اتارنے کی تقریب۔ غیر معمولی جوش و جذبہ، وہاں کا بارڈر اللہ اکبر کی صداؤں سے گونجتا رہا۔ کشیدہ صورتحال کے باوجود پاکستانی عوام جوانوں کی جرت کو سلام کرنے واہگہ بارڈر پہنچ گئے۔ سرحد کی دوسری جانب کوئی شہری نہ آیا، سناٹا چھایا رہا۔ میں اس وقت جموں کشمیر کے دارالحکومت مظفر آباد کی سیدنا بلال مسجد میں موجود ہوں۔ انتظامیہ کا کہنا ہے کہ 5 میزائل فائر کیے گئے۔ جو میزائل یہاں سیدنا بلال مسجد پر فائر کیے گئے اس کے ٹکڑے ہیں۔ اس وقت میں موجود ہوں حویلی جو کلساں ہے، کلساں کے مقام پر گولا آ کے لگا ہے، سارا گر گیا مکان۔ ہم تو لوگ سارے ادھر ہی بیٹھے ہوئے تھے۔ جو عمارت ہے اس کو جب ہٹ کیا گیا تو سب سے ٹاپ فلور کی جس کی جانب ہم جا رہے ہیں وہاں پر کچھ طالب علم تھے، ایک بچی 19 سال کی لڑکی اور ایک 11 سال کا بچہ جو یہاں پر موجود تھے اور وہ اس حملے میں جو ہیں وہ شہید ہوئے۔ جی مرید کے میں جس مسجد کو بھارتی فوج نے نشانہ بنایا تھا، ہم اس وقت اس مسجد کے پاس پہنچ چکے ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ مسجد کا وہ حصہ ہے جہاں سب سے پہلا میزائل یہاں پہ گرا ہے اور جو 3 شہید ہوئے وہ بھی یہیں پہ رہ رہے تھے۔ رات گئے ایک بزدلانہ کاروائی کی گئی بھاولپور کے علاقے میں۔ 13 افراد جو ہیں وہ شہید ہوئے، جن میں سے 10 افراد کا تعلق ایک ہی خاندان سے ہے۔ چھوٹے چھوٹے 3 سال کے بچوں کو مارنے کے بعد انڈیا دعویٰ کر رہا ہے کہ ہم نے دہشت گرد مارے۔ سانو تو ڈر نہیں لگتا، کوئی بھی ساڈا دل کرتا کہ جاندے، لیکن سانو ساڈی آرمی نہیں جان دیندی، سانو اجازت دے ہی جناب زیرو لین تے جانو تیار۔ جیو نیوز کی ٹیم ہر شہر مقام پر لمحہ بلمحہ اپڈیٹ کرنے میں مصروف۔ بھارتی حملے کے بعد پاکستان اور آزاد کشمیر کے شہریوں کا مورال بلند۔ مظفر آباد میں بھارتی جارحیت سے اسکول اور مسجد کو نقصان پہنچا، شہری بھارتی بزدلانہ کارروائی کا جواب دینے کے لیے پرعزم۔ بہاولپور سرحد کے قریب رہنے والے شہری کہتے ہیں بھارت بچوں اور خواتین کو شہید کر کے دہشت گردوں کو مارنے کا جھوٹا بیانیہ بنا رہا ہے۔ سیالکوٹ کے شہریوں نے بھارتی فوج کے خلاف لڑنے کے لیے اجازت مانگ لی۔
گورنر سندھ کامران ٹسوری نے اپنی اہلیہ 2 سالہ بیٹے سمیت دونوں بیٹوں اور بیٹی کے ساتھ واہگہ بارڈر پر پریڈ دیکھی. جوانوں کا خوب خون گرمایا, انہیں داد دی, مکہ لہرا کر بھارت کو للکارا. کہا بھارت نے حملے میں شہریوں کو نشانہ بنایا. گورنر سندھ کی واہگہ پر میڈیا سے گفتگو. کہا سپہ سالار جنرل عاصم منیر کو سلام پیش کرتے ہیں جنہوں نے بھارت کو منہ توڑ جواب دیا. پائلٹس کو سلام پیش کرتے ہیں جنہوں نے بھارت کے 5 طیارے مار گرائے. سفارتی محاذ پر پاکستان کی جیت ہوئی ہے. بھارتی جارحیت کے خلاف پاکستانی عوام متحد. 93% پاکستانیوں نے وطن عزیز کی دفاع کے لیے خون کے آخری قطرے تک لڑنے کے عزم کا اظہار کر دیا. غیر پاکستان نے نیا سروے جاری کر دیا. سروے میں بھارت سے کشیدگی کے باوجود 72% پاکستانیوں نے امن کی بھی بات کی. جنگ کو نقصان دہ قرار دیتے ہوئے بچنے کا مشورہ دیا. تاہم 27% جنگ کی حمایت کرتے دکھائی دیے. پاکستانی فوج کے زیر استعمال لڑاکا طیارے JS-17 اور J-10C بنانے والی چینی طیارہ ساز کمپنی شینگڈو ایئر کرافٹ کارپوریشن کے شیئرز کی قیمت میں 18.18% اضافہ. تجزیہ کاروں کے مطابق شیئرز کی قیمت میں اضافہ پاک فضائیہ کی جانب سے ان طیاروں سے بھارتی طیاروں کو مار گرائے جانے کے بعد ہوا ہے. دفاعی ماہرین کے مطابق عالمی سطح پر سرمایہ کاروں نے پاکستانی جنگی طیاروں کو سراہا ہے, جبکہ دوسری جانب بھارت کی فوج کے زیر استعمال فرانسیسی رفال طیارہ بنانے والی کمپنی دساولٹ ایوی ایشن کے شیئرز گراوٹ کا شکار. نوبیل انعام یافتہ ملالہ یوسفزئی نے کہا ہے کہ پاکستان اور بھارت کشیدگی کم کرنے کے لیے اقدامات کریں. عالمی برادری کو سفارتکاری اور بات چیت کو فروغ دینے کے لیے کام کرنا چاہیے. کہا امن ہی ہماری اجتماعی سلامتی اور خوشحالی کا واحد راستہ ہے. غزہ میں مسجد خالی کرنے کا حکم دے کر اسرائیلی فوج نے قریبی پناہ گزین اسکول پر بمباری کر دی. 2 صحافیوں سمیت 40 سے زیادہ فلسطینی شہید. 24 گھنٹوں میں عورتوں بچوں سمیت 107 فلسطینی شہید کر دیے. لیبنان پر حملہ کر کے حماس رہنما کو قتل کر دیا. قحط زدہ غزہ کے بچے غذائی قلت سے نہیں پھو گئے. ورلڈ سینٹرل کچن کا امدادی سامان ختم ہونے پر غزہ میں کام روکنے کا اعلان. امریکی کانگریس کے 94 ڈیموکریٹ اراکین کا اسرائیل سے غزہ میں امدادی سامان کی ترسیل فوری بحال کرنے کا مطالبہ. آئندہ مالی سال کے الیکٹرک سمیت ملک بھر کے لیے بجلی کے بنیادی ٹیرف میں کمی کا امکان. ذرائع کے مطابق آئندہ مالی سال بجلی صارفین کے لیے 140 ارب روپے سے 400 ارب روپے تک کا ریلیف متوقع. سینٹرل پاور پرچیزنگ ایجنسی نے بجلی خریداری کی قیمت میں کمی کی درخواست جمع کرا دی. نیپرا بجلی کے بنیادی ٹیرف میں کمی کی درخواست پر سماعت 15 مئی کو کرے گا. کراچی کے علاقے لیاری میں گارڈن شو مارکیٹ کی کچرا کنڈی سے انسانی کھوپڑی ملی ہے. پولیس نے تحقیقات شروع کر دی. کراچی کے علاقے ناظم آباد میں گھر سے 1.5 کروڑ روپے مالیت کے زیورات چوری کرنے والے 5 مزدور گرفتار. ملزمان سے سامان برآمد کر لیا گیا. سیکریٹری جنرل اقوام متحدہ نے اسلامو فوبیا کے خلاف جدوجہد کے لیے میگوئل آنخیل موراتینوس کو اپنا خصوصی نمائندہ مقرر کر دیا. اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب عاصم افتخار کا خیر مقدم. کینیڈا کی نو منتخب رکن پارلیمنٹ رچی والڈیز کا اپنی کامیابی پر پاکستانی ووٹر سے اظہار تشکر. جی این یو سے گفتگو میں کہا کہ ان کی حکومت چھوٹے کاروبار شروع کرنے والوں کی حوصلہ افزائی کرے گی. پاکستان کے بھارت کو منہ توڑ جواب سے کشمیریوں کا حوصلہ بلند. مقبوضہ کشمیر کی کل جماعتی حریت کانفرنس کا رد عمل. کہا کشمیری پاک فوج کو اپنا محافظ تصور کرتے ہیں. بھارت کے بزدلانہ حملوں کی مذمت. کہا پاکستان پر بھارتی میزائل حملے مودی حکومت کے ہندوتوا ایجنڈے کا تسلسل ہیں. رات کی تاریکی میں پاکستانی شہریوں پر میزائل حملوں نے بھارت کا دہشت گرد چہرہ بے نقاب کر دیا. کہا بھارت کشمیریوں کی تحریک آزادی پاکستان کو بدنام کرنے کے لیے فالس فلیگ آپریشن رچاتا ہے. اقوام متحدہ بھارت کو دہشت گرد ریاست قرار دے جو خطے اور عالمی امن کے لیے خطرہ ہے.
वेटिकन सिटी में पहले रोज कैथोलिक मसीहियों के नए पेशवा का इंतखाब न हो सका। 6 पोल से सियाह धुआं छोड़कर इत्तला दे दी गई। कॉन्क्लेव के दूसरे रोज नए पोप के इंतखाब के लिए वोटिंग दोबारा होगी। और HPL PSL 10 में कोयटा ग्लैडिएटर्स के बैटर हसन नवाज और रायली रोसो ने इस्लामाबाद यूनाइटेड के खिलाफ चौकों छक्कों की बरसात कर दी। दोनों बैटर्स की सेंचुरियां। ग्लैडिएटर ने 3 विकेट पर 263 रन बनाकर PSL की तारीख का सबसे बड़ा हदफ खड़ा किया। इस्लामाबाद यूनाइटेड की टीम 154 रन बना सकी। कोयटा ग्लैडिएटर्स ने 109 रन से फतह हासिल की।